अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। BSSC उर्दू अनुवादक के कंपटीशन में शरीक होने वाले अहबाब किराम, हमेशा की तरह आज भी तराशे 06 चैनल में आपका इस्तकबाल है, स्वागत है। दोस्तों, BSSC उर्दू अनुवादक की तैयारी से मुताल्लिक़ उरूज़ व बलागत की ताज़ा तरीन वीडियो को लेकर के आपकी खिदमत आलिया में फिर हाजिर हुआ हूँ, इस उम्मीद के साथ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज की इस वीडियो में इल्म बलागत के ज़ैल में असनाफ़ शायरी के कुछ सवालात और उनके जवाबात मुख्तसरन वजाहत के साथ पेश करने की मैंने कोशिश की है। जहाँ जहाँ ज़रूरत महसूस किया है वहाँ वहाँ तशरीह और मिसाल में अशआर पेश किए गए हैं, दिखलाए गए हैं, ताकि असनाफ़ शायरी की तमाम सनातें आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएं। आपकी सहूलत के लिए BSSC से मुतालिक अब तक के हमारे तमाम वीडियोज़ की प्ले लिस्ट यूट्यूब पर मौजूद है और आइंदा भी BSSC से मुतालिक तमाम वीडियोज़ प्ले लिस्ट पर दस्तयाब होंगे, जिन्हें यूट्यूब सर्च बार में सर्च करके एक क्लिक पर आप हासिल कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि हर वीडियो को स्किप किए बगैर देखें, क्योंकि असनाफ़ शायरी के हर सवाल की कड़ी दूसरे सवाल की कड़ी से जुड़ी हुई है। आपके लिए मुफ्त में एक बेहतरीन मशवरा मेरी तरफ से ये भी है कि आप एक नोट तैयार कर लें और तमाम सवाल और जवाबात को उतार लें, जिस पर रोज़ाना एक तायराना नज़र डालकर काफ़ी हद तक मवाद इम्तिहान को अपने हाफ़ज़े की डायरी में आप महफूज कर सकते हैं। फिर बातें करेंगे आपसे अगले वीडियो की तमहीद में। आइए वक्त ज़ाय किए बग़ैर शुरू करते हैं इल्म बलागत व उरूज़ से ऑब्जेक्टिव टाइप सवालों का सिलसिला। दोस्तों, आपके अलग अलग कमेंट से आए हैं कि सर आपने बलागत की तारीफ़ नहीं बतलाई, तो आइए बलागत की तारीफ़ बताएं। एक ऐसा इल्म जिसके ज़रिए कलाम के ज़ाहिरी व बातिनी खूबियों को उजागर करने व उसद मफ़हूम और हुस्न पर तवज्जो हो, ऐसे इल्म को इल्म बलागत कहते हैं। तो ये बलागत की तारीफ़ थी। इल्म बलागत के फिर अलग अलग अक़साम हैं। इल्म बयान, इल्म बदी, काफ़िया, उरूज़, ये सब अक़साम बलागत के हैं। इल्म बयान में किसी मफ़हूम को मुख्तलिफ़ तरीके से बयान करने की वसअत पर बहस की जाती है, और इल्म बदी में ज़ाहिरी और बातिनी खूबियों का ख्याल किया जाता है, और इल्म काफ़िया में अशार के आखिरी अल्फाज पर तवज्जो होती है। इल्म उरूज़ अल्फाज की आवाज़ों और बनावट पर खुसूसी तवज्जो दी जाती है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। वो नस्र जिसके दो फ़िक्रों या कुछ फ़िक्रों के तमाम अल्फाज एक दूसरे के हम वज़न हों कहलाते हैं। ये काफ़िया, बी हुस्न तालील, सी रुबाई, डी मुसज्जा। तो सही जवाब है मुसज्जा। फ़िक्रों या जुमलों का के तमाम अल्फाज का एक दूसरे के हमवज़न हो तो उसको मुसज्जा कहते हैं। मसलन, ये कहानी है, बातें पुरानी है, नाम यज़दानी है, हयात जावेदानी है, इस तरह के अल्फाज, इस तरह के जुमले, तो ऐसे कलाम को मुसज्जा कलाम कहते हैं। जब किसी शेर में वो उसकी जैसे अल्फाज के ज़रिए तारीफ़ की जाए तो कहलाता है ए मदह, बी मदह गायब, सी मदह मुतकल्लिम, डी गुलू। सही जवाब है बी मदह गायब। उसे मदह गायब कहते हैं। मसलन, वो बुझा भी चुके अगर तो क्या, वो बुझा भी चुके अगर तो क्या, चांद को गुल करें तो हम जाने। दूसरा शेर है, उसकी अदा पे क्यों न मरूं, रहती है जो मुझ पे फ़िदा, देती है वो रोज़ दुआएं, शाम व सुबह वो रोज़ व सदा। तो यहाँ पर वह और उसकी जैसे अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, तो ऐसी सनत को मदह गायब कहते हैं। जब किसी शेर में तू, तुम, तुम्हारा, आप वगैरह जैसे अल्फाज से तारीफ़ की जाए या अशार में ऐसे अल्फाज आएँ तो कहलाता है ए मदह गायब, बी मदह हाजिर, सी मदह मुतकल्लिम, डी हुस्न तालील। सही जवाब है बी मदह हाजिर। मसलन,
تیری الفت میں دیوانہ بنا میں، جہاں میں ننگ افسانہ بنا میں۔ ایک دوسرا شعر ہے، تو ہندو رہے گا نہ مسلمان رہے گا، تو ہندو بنے گا نہ مسلمان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا۔ تو یہاں پر تیری اور تو یہ دو اشعار میں استعمال ہوئے ہیں۔ تو ایسی صنعت اگر کہیں استعمال ہو، شاعرانہ کلام میں استعمال ہو، تو اس صنعت کو مدح حاضر کہتے ہیں۔ جب شاعرانہ کلام میں تعریف کی جائے میں ہم جیسے الفاظ سے تو کہلاتا ہے اے مدح و ذم، بی مدح متکلم، سی غلو، ڈی تنافر۔ صحیح جواب ہے بی مدح متکلم۔ مثلا میری آنکھوں سے جاری بحر خوں ہے، میری آنکھوں سے جاری بحر خوں ہے، ترقی پر میرا جوش جنوں ہے۔ تو یہاں پر میری کا لفظ استعمال ہوا ہے، تو ایسی صنعت کو مدح متکلم کہتے ہیں۔ غزل کا سب سے اچھا شعر کہلاتا ہے اے روح غزل، بی قلب غزل، سی فرد، ڈی بیت الغزل۔ صحیح جواب ہے ڈی بیت الغزل۔ بیت الغزل کا دوسرا نام ہے شاہ بیت۔ کسی بھی نظم یا غزل میں ہم آواز، حروف یا الفاظ جو کہ ردیف سے پہلے آتے ہیں کہلاتے ہیں اے ردیف، بی قافیہ، سی مطلع، ڈی وزن۔ صحیح جواب ہے بی قافیہ۔ مشبہ، مشبہ بھی، وجہ تشبیہ، حرف تشبیہ، غرض تشبیہ، یہ کہلاتے ہیں اے ارکان شاعری، بی ارکان تشبیہ، سی ارکان بلاغت، ڈی ارکان عروض۔ صحیح جواب ہے بی ارکان تشبیہ۔ کلام میں کسی شخص یا چیز کی تعریف کو حد سے زیادہ بڑھا چڑھا کر بیان کرنے کو کہتے ہیں اے صنعت تعریف، بی صنعت مدح، سی صنعت، ڈی صنعت مبالغہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہے ڈی صنعت مبالغہ۔ کلام میں کسی شخص یا چیز کی تعریف بڑھا چڑھا کر اگر کی جائے تو یہ صنعت مبالغہ کی تعریف کے ذیل میں آتا ہے۔ مثلا رویا غم حسین میں یاروں میں اس قدر، رویا غم حسین میں یاروں میں اس قدر، چوتھے فلک پہ آئے ہے پانی کمر کمر۔ تو چوتھے آسمان پر پانی نہیں جا سکتا، تو اس میں جو ہے تعریف بڑھ چڑھ کر کے کی گئی ہے، تو یہ مبالغہ ہے۔ ایسے اشعار جس میں کسی کی مذمت اور برائی کی گئی ہو کہلاتے ہیں اے مبالغہ، بی غلو، سی مذمت، بی ہجو۔ صحیح جواب ہے بی، ایسے کلام کو ہجو کہتے ہیں۔ غزل کے پہلے شعر کو کہتے ہیں اے نظم، بی مطلع، سی حسن مطلع، ڈی قافیہ۔ صحیح جواب ہے بی مطلع۔ غزل میں مطلع کے بعد آنے والے شعر کو کہتے ہیں اے مطلع ثانی، بی حسن مطلع، سی قافیہ، ڈی ردیف۔ تو صحیح جواب ہے بی حسن مطلع۔ وہ شاعرانہ کلام جو بطور مذاق کے کہے جائیں کہلاتا ہے اے نظم معرہ، بی ہزل، سی تشبیہ، ڈی استعارہ۔ صحیح جواب ہے ہزل۔ شاعرانہ کلام جو بطور مذاق کے کہے جائیں اسے شاعرانہ اصطلاح میں ہزل کہتے ہیں۔ وہ شاعرانہ کلام جس میں اللہ کی تعریف کی جائے
یا وہ نظم جس میں اللہ کی تعریف کی جائے وہ نظم کہلاتی ہے اے نعت، بی منقبت، سی غزل، ڈی حمد۔ صحیح جواب ہے ڈی حمد۔ وہ نظم جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو کہلاتی ہے اے قصیدہ، بی نعت، سی حمد، ڈی منقبت۔ صحیح جواب ہے بی نعت۔ ایسی نظم جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو وہ نظم کہلاتی ہے نعت۔ دوستو آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنے آسان اصطلاحات کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، تو میں عرض کروں کہ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ سے بھی کمزور ہیں اردو میں، اور ہماری بہنیں جن کی اردو کافی کمزور ہے تو میں نے ان کو بھی شامل کیا ہے۔ جب کلام میں اس بات کا خیال رہے کہ کوئی حرف نقطہ والا نہ آئے تو ایسی صنعت ہوتی ہے اے صنعت باطلہ، بی صنعت عاطلہ، سی صنعت تمثیل، ڈی تاقید۔ صحیح جواب ہے بی صنعت عاطلہ۔ جب کلام میں، یہاں کلام سے مراد چاہے وہ نثریہ ہو یا نظمیہ ہو، دونوں میں اگر اس کا لحاظ رکھا جائے تو ایسی صنعت کو صنعت عاطلہ کہتے ہیں۔ جب شعر کے ایک مصرعے میں دعویٰ اور دوسرے مصرعے میں دلیل پیش کی جائے تو کہتے ہیں اے حسن تعلیل، بی صنعت تمثیل، سی ایہام، ڈی مضموم۔ صحیح جواب ہے بی صنعت تمثیل۔ کلام میں الفاظ کی ترتیب سے ہٹ جانا، شاعرانہ کلام میں الفاظ کی ترتیب سے ہٹ جانا کہ سمجھنے میں دشواری آئے کہلاتا ہے اے تاقید، بی تاقید لفظی، سی تنافر، ڈی تمثیل۔ صحیح جواب ہے بی تاقید لفظی۔ کلام کی بنیاد اس طور پر رکھنا کہ جس میں سے بعض محذوف ہوں، حذف ہوں، جس کی وجہ سے معنی تک پہنچنے میں دقت آئے، ایسی صنعت کو کہتے ہیں تاقید لفظی، بی تاقید معنوی، سی تاقید ظاہری، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ صحیح جواب ہے بی تاقید معنوی۔ جب تجنیس کے دو لفظ تعداد حروف، ترکیب حروف میں یکساں ہو تو کہلاتا ہے اے ہم جنس، بی مماثل، سی تمثیل، ڈی تجنیس تام۔ صحیح جواب ہے ڈی تجنیس تام۔ دو لفظ تعداد حروف، ترکیب حروف میں ایک جیسے ہوں، جیسے ہائے تیری مانگ مجھے مانگ لے گئی، یہ چوٹی پیچھے کیوں پڑی ہے، تو یہ مانگ مانگ دو لفظ آئے ہیں ایک جیسے ہی ہیں، جو تعداد حروف میں اور ترکیب حروف میں بھی ایک ہی ہیں۔ تو اس طرح اگر کوئی کچھ الفاظ اشعار میں آئے تو تجنیس تام کی صنعت کہتے ہیں۔ جب دو لفظوں میں صرف ایک حرف کی کمی یا زیادتی ہو تو ایسی صنعت کہلاتی ہے، مثلا قامت، قیامت، تو ایک لفظ کی زیادتی یا کمی ہے تو ایسی صنعت کو کہتے ہیں اے تجنیس، بی تجنیس تام، سی تاقید، ڈی تجنیس ناقص و زوائد۔ صحیح جواب ہے ڈی تجنیس ناقص و زوائد۔